شاہی صاحب آپ بات کر رہے ہیں دیا تماشا ہمارا کیا کریں گے آپ کمزور آدمی ہیں سر میری گورنمنٹ کمزور ہے میری آپ کہتے ہیں کہ آئی جی جیل بڑا کرپٹ آدمی ہے اسے جیل نہیں کرنا دو سال اور آپ کا کرائی کچھ نہیں چلتے کسی کا آپ آپ کے وزیر کے ساتھ انہوں نے ہم نے بتایا آپ ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے آپ پوچھ رہے آ کے تین تین چار دن ہفتہ ہو گیا ہم نے آپ کے کسی فنکشن کا بائی کاٹ کر رہے ہیں ہم نے آپ کی کوئی پریس کانفرنس نہیں کی کوئی اسمبلی کا اجلاس نہیں چلے کمزوری ہمیں آپ مانتے رہیں گے چلنے دیں آپ بائی کاٹ ضرور کریں جی بالکل کریں گے آپ کی تقریبات کبھی کریں گے آپ کی پریس کانفرنس وہیں اٹھائیں گے یہ آپ کا رائٹ ہے ہم کب کہہ رہے ہیں مگر آپ کو جو رائٹ ہے آپ اپنی اپنے اختیار کو استعمال نہیں کریں گے آپ کا رائٹ یہ ہے کہ ہمیں مارتے رہیں ایک منٹ باقی سارے چپ مقصد یہ ہے کہ اس مسئلے کا حل نکالنا ہے نا کیسے آپ کا ایشو یہ ہے کہ ایک وارڈن نے بدتمیزی آپ کے ساتھ نمبر ون ٹھیک ہے یہی بات ایسا بھی ان کے ساتھ نہیں کی بے بحث کے واقعات ہیں وارڈن کا نہیں مسئلہ سیٹیں اوپر بستی ہے آپ مجھے بات کر رہے ہیں آپ بات کر رہے ہیں وارڈن کے ساتھ معطل بھی نہ کرو بے شک کہ ایک وارڈن نے بدتمیزی کی سیٹیں کے بعد کے ایشو آگے بڑھا اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ابھی آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ اس کی ذمہ داری سی ٹی او کے آپ یہ پہلے دن سے کر رہے ہیں میں آپ کی بات کر رہا ہوں کہ جو آپ کا یہی موقع ہے نا تو اس پہ بیٹھ کے بات کرتے ہیں آپ کا کنسرن جو ہے اگر وہ ایڈریس نہ ہوا تو پھر آپ کا رائٹ ہے جو مرضی کریں آپ لیکن کنسرن کو ایڈریس کرنے کے لیے میں ریکویسٹ کرتا ہوں اپنے چھوٹے کے لیے بیٹھ کرتے ہیں صبح بھی چوہان صاحب میں اور چودھری زیرو ہوں تینوں آپ کا انتظار کرتے رہے میرے سامنے چوہان صاحب نے آپ کو فون کیا آپ کو ریکویسٹ کی آپ تشریف لائیں ہم 11 بجے تک آپ کا انتظار کرتے رہے لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی عزت جو ہے نا وہ ہمارے لیے بہت درخواست سننے ارشد انصاری کوئی ایشو نہیں ہے ارشد انصاری کے ساتھ ایک سی ٹی او نے 10 دن پہلے بدتمیزی کی کوئی ایشو نہیں ہے اس وقت پچھلے 1 سال سے 10 صحافیوں کے ساتھ بدتمیزی چپ ان کی ویڈیوز وائرل کر کے باقاعدہ اپلوڈ کی گئی ہیں جس کے اوپر ریکارڈ موجود ہے جو ہم نے گورنر صاحب کو بھی کہا تھا ملاقات میں انہوں نے بلایا تھا انہوں نے ملاقات میں کہا تھا ریکارڈ موجود ہے کہ سی ٹی او نے بک اپ کیا ہے کہ جو صحافی اپنا تعارف کرائے نا سڑک پہ چلتا ہوں میں صحافی ہوں فوری طور پہ اس کی ویڈیو بنائے اس کے کارڈ کی ڈبل چلا ڈبل چلا کے بڑھا کرو چپ کرو بھائی صاحب کی بات 100% ٹھیک ہے سن لیں گے یہ سی ٹی او آیا ہے اس کے بعد سے یہ ایک روایت چلی ہے لاہور کے اندر کہ کوئی جرنلسٹ اگر جناب کو کوئی چھوٹی موٹی کوئی وائلیشن یا نہ بھی ہو تو پکڑا جائے نا کسی وارڈن کے ہاتھوں وہ فوراً اس کا جناب وہ دیکھتے ہیں کارڈ کارڈ دیکھنے کے بعد اس کی مووی بنانا شروع کر دیتا ہے دوسرا عملہ اور باقی پھر اس کے ساتھ کریکٹرائزیشن ہو رہی ہے سب یہ ایک خاص کمیونٹی کو جو ہے نا خاص کمیونٹی کو وکٹمائز کرنے کی سازش ہے یہ اگر ہم اس کو آن ریکارڈ لے کے ہم کو اور ہمیں لڑانے کے چکر ہے ایک ویڈیو چینج وہ مافیا ہے میری گزارش سننا میں وہی بات دوبارہ میں دہرانے لگا ہوں کہ آپ کا مطالبہ یہی ہے کہ وارڈن اس سے بات آگے چلی گئی ہے آپ کا فرمانا ہے کہ سی ٹی او کی طرف سے کی جی تو سو اس کے لیے بیٹھ کے ہم لائے عمل طے کر لیتے ہیں کیونکہ یہ آپ کے نوٹس پہ ہے وہ کس گریڈ کا بننا ہے اس کو ٹرانسفر کرنا ہے صاحب ایک چھوٹی سی ریکویسٹ یہ ہے جو آئی جی تبدیل ہو جاتا ہے ایک سی ٹی او کو آگے کا ماننا چاہیے میں نے کہا کہ نہیں ہوگا بڑے لیول پر جو پنجاب میں اتنے بڑے لیول پر ٹرانسفر پوسٹنگ ہو رہی ہے آپ کیا اتنی سوچ وچار کے بات کرتے ہیں آپ کو پاس اتنے بڑے
آپ کے پاس شکایت آ رہی ہے کہ ایک سٹیو جو ہے وہ بس میں ذکر کروا رہا ہے, آپ ابھی کہہ رہے ہیں سر ہمارا مطالبہ جو کل جو بات کرنی ہے آج یہ بات کریں, صدر پریس کلب میں ہی ہیں ابھی بات کریں, ابھی بات یہاں کر لیں, چوہان صاحب یہاں بات کر لیں, ابھی ایڈمٹ کر رہے ہیں, چوہان صاحب ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس شکایت ہو چکی ہے, آپ بھی ایڈمٹ کر رہے ہیں, معلوم ہے نا یار, ٹھہرو ٹھہرو یار, ایک منٹ جا بولا, چپ کر, اچھا دیکھیں آج اسمبلی کا اجلاس ابھی 12:30 ختم ہو جائے گا, جی میں بھی ویسے اجلاس چھوڑ کے آ گئی ہوں, چوہان صاحب بھی آ گئے, کوئی ایک ٹائم آج کا ہی طے کر لیں, ہم آپس میں بیٹھ کے بات کرتے ہیں, ایشو ریزالو نہ ہوا تو جو آپ کا ہم یہیں پہ اب آپ جمعہ پڑھ لیں, اجلاس جنڈ ہو جائے گا, کل شروع ہوگا, کل نہیں ہے, چلے منڈے کو, منڈے کو چلے, کوئی نہیں منڈے کو, میں 11 بجے میں اسی میں تو چوہان صاحب پریس کلب آ جائیں گے, انہیں نہیں سمجھا, اچھا نہیں یار ہو جائے تو یار کل ادھر باہر کیا ہوگا, نہیں ہم نے بھی باہر لیٹ رہے ہیں یار, کیوں مسئلہ یہ ہے, ہم یہ نہیں کہہ رہے, دیکھیں یہ معاملہ 2 ہفتے کا ہوگا, کیا آج ہی آپ کو یاد آیا کہ 2 ہفتے بعد بھی آپ کو نہیں سمجھ آئی, ہم نے گورنر سے کہا, ہم نے آپ سے کہا, ہم نے سی ایم کو میرے سے فون پہ بات کی, کیا 2 ہفتے یا تو ہم نہ گئے اس سطح پہ, چوہان صاحب ہم تو احتجاج کے آئے ہیں, ایک بار ٹھہر جائے یار, اب نہ گئے, اب دو کوئی میرے بھائی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے, ڈیلے ہوئی, ڈیلے ہوئی نا, 2 ویک ہو گئے سر, آج کتنے بجے میں وارڈن صبح اگر اس کا ایشو نہ اس کا حل نہ نکلا, رائے صاحب آج ہی بیٹھے میں جمعے کے بعد آج آج ہی بیٹھے آج ہی ٹائم دس دو آج میں صدر صاحب بولنے دینا, جمعے کے بعد فروغی صاحب نے بڑی گل ہے, بڑی گل ہے, چوہان صاحب آج سن لیں, نہیں میری بات سن, میں اس سے ایک تک لگ لوں گا, ایک بار کرکٹ میچ ہو رہا جی, وہ ٹھیک ہے نا, اس لیے کل پہلا ٹائم رکھ دیں, میچ سے پہلے کل بھی میچ ہے سر, سر میچ سے پہلے کا میں ٹائم عرض کر رہا ہوں, تو کل بیٹھ کے 11 بجے میں بھی پریس کلب آؤں گا, تو کتنے بجے 11 بجے سرکاری تقریبات کی جو بائیکاٹ کا اعلان کیا, راجا صاحب آپ کل 11 بجے میں بھی 10:30 بیٹھا ہوں, کل 10:30 بجے تک ہم نہ تو اندر جائیں گے, لیکن پولیس زبردستی سانو کارنر کر کے تہاڈے نال لڑانا چاہندی ہے, کل 11 بجے پریس کلب میں